अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई किताब लेकर आया हूँ। ये भी हदीस की ही एक किताब है और मज़े की बात यह है कि ये सियाह सित्ता में से नहीं है, लेकिन इसके नाम के साथ भी सही आता है। इमाम इब्ने हिब्बान ने कोशिश की है कि मैं सही हदीसों का एक मजमूआ तैयार करूँ, तो इन्होंने एक किताब लिखी है जो सही इब्ने हिब्बान के नाम से है और इसमें बहुत सारी हदीसें हैं, कई जिल्दों पर मुश्तमिल है। ये पहली जिल्द उसकी मेरे हाथ में है। इन्होंने इसके अंदर सही हदीसें जमा की हैं, लेकिन बाज़ उलमा का कौल है कि ये ज़ईफ़ को सही कहने के मामले में ज़रा नरमी करते थे, तो बाज़ वक़्त हसन हदीसों को भी सही कह देते थे। तो आप यूँ कह सकते हैं कि सही इब्ने हिब्बान वो किताब है कि जिसमें अक्सर हदीसें सही हैं। अब बताता हूँ कि इन्होंने किताब की तरतीब कैसे रखी है। इनकी तरतीब भी सबसे जुदा है, यानी आप अगर बुखारी खोलें तो उसमें तरतीब कुछ और होगी, तिरमिज़ी खोलें तरतीब कुछ और होगी, तो यूँ बदल बदल के किताबें खोलें तो तरतीब अलग होगी, लेकिन इनकी तरतीब उन सबसे जुदा है। इनकी तरतीब कैसी है ये आपको बताता हूँ। इन्होंने बुनियादी तौर पर किताब इसलिए लिखी थी कि मैंने कहा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें महफूज हो जाएं और लोग उसे आसानी से याद कर सकें। ये ख़ुद भी हाफिज़ थे और बहुत बड़े मुहद्दिस थे, तो इन्होंने लोगों को याद करने में आसानी देने के लिए मखसूस तरतीब से हदीसों को लिखा। इन्होंने टोटल हदीसों को 5 हिस्सों में तकसीम किया है। पहला हिस्सा वो है जिसमें अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिए हैं उनको जिक्र किया गया है। दूसरा हिस्सा वो है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों से मना किया है या अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों से मना किया है वो जिक्र की गई है। तीसरे हिस्से में उन ख़बरों को जिक्र किया गया है कि जिनकी इंसान को मोहताजी होती है दीनी मामलात में। चौथे नंबर पर वो मुबाह काम जिक्र किए गए हैं जिनका करना इस्लाम में जायज़ है। और 5वें नंबर पर वो अफ़ाल जिक्र किए गए हैं जो जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनफरिद हैं। तो ये 5 टोटल किस्में थी जिसमें इन्होंने हदीस को तकसीम किया है। आप इससे मैं दीनी तलबा से कहूँगा, बल्कि आम लोगों से भी कहूँगा कि आप इससे 5 तरह की किताबें बना सकते हैं। इस्लाम ने किन कामों के करने का हुक्म दिया, आप अगर पहला हिस्सा देखेंगे तो उसमें ये सब चीज़ें आ जाएंगी। इस्लाम ने किन चीज़ों से मना किया, वो सारी आपको दूसरी किताब आपकी बन गई। तीसरी आप वो कर सकते हैं वो ख़बरें जिनकी इंसान को मोहताजी होती है। चौथी मुबाहात पे बना सकते हैं। 5वीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन कामों में मुनफरद हैं उन पर एक किताब बना सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि अगर आप ऐसी किताब बनाएं तो ज़रूर बताएं कि ये मैंने सही इब्ने हिब्बान से ली हैं, ये मेहनत उनकी थी, मैंने आपकी आसानी के लिए आगे पहुंचा दी, लेकिन असल मेहनत उन्हीं की है। ठीक है, मेरी भी मेहनत शामिल है कि मैंने वहाँ से ज़ख़ीरा लिया और आपके सामने पेश किया, लेकिन असल मेहनत और जमा करना ये उनका था, ये मेहनत उन्हीं की तरफ मंसूब की जाए। अब मैंने सोचा कि सिर्फ किताब का तारुफ कराऊँ और ख़त्म। बहुत सारे लोगों को ज़िंदगी भर मौका नहीं मिलेगा ये किताब पढ़ने का, तो इसलिए मैंने उसमें से 20 हदीस मुंतखब की हैं जो पहली जिल्द से ही हैं, और कोशिश की है कि ऐसी हदीसें मुंतखब करूँ कि जो आम लोगों के काम की हों, क्योंकि हमें अक्सर सुनने वाले वो आम लोग ही हैं या दीनी तालिब इल्म हैं, तो उनके हिसाब से ही 20 हदीसें सेलेक्ट की हैं, या बल्कि यूँ कहें एक आम मुसलमान के हिसाब से 20 हदीसें सेलेक्ट की हैं। अच्छा, पहली हदीस ये है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो 3 चीज़ों से बरी हो, 3 चीज़ें ना लेकर आए तो वो जन्नत में जाएगा। पहली चीज़ तकब्बुर, दूसरी खयानत और तीसरी कर्ज। ये 3 चीज़ें जिसमें ना हो वो जन्नत में जाएगा। दूसरी हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेहतरीन इस्लाम उस आदमी का होता है जो लाजानी बातें छोड़ दे, बेकार बातें छोड़ दे, बस काम की बात करे, चाहे दीनी एतबार से काम की बात हो या दुनियावी एतबार से काम की बात हो। लाजानी बात जिसका कोई फ़ायदा कोई माना ना हो उनको छोड़ दे, ये किसी आदमी के इस्लाम के बेहतरीन होने की अलामत है। तीसरी हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 चीज़ें हर मुसलमान पर लाजिम हैं। 1, मुसलमान मरीज़ की इयादत करना, उसके नमाज जनाजा में शिरकत करना, और जब वो छींके तो उसकी छींक के जवाब में जवाब देना। चौथी हदीस, एक सहाबी ने पूछा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अल्लाह के गुस्से से क्या चीज़ बता सकती है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम खुद गुस्सा करना छोड़ दो। तुम नहीं गुस्सा करोगे तो अल्लाह भी तुम पर गुस्सा नहीं करेगा। हम क्या करते हैं, हम तो लोगों पर गुस्सा करते हैं और ये उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला हम पर गुस्सा नहीं करे। अच्छा, 5वीं हदीस
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم میں گناہوں کا چلن ہو اور کچھ لوگ اسے ختم کرنے پر قادر بھی ہوں اور اگر وہ پھر بھی ختم کرنے کی کوشش نہ کریں تو اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے ایسے لوگوں کو عذاب ضرور دے گا۔ چھٹے نمبر پر حدیث ہے جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے عمل کرواتا ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کیسے عمل کرواتا ہے؟ کہا اسے مرنے سے پہلے نیک اعمال کی توفیق دے دیتا ہے۔ 7ویں نمبر پر حدیث ہے جو ہم نے آپ کے لیے منتخب کی کہ اللہ تعالیٰ رخصت پر عمل کرنے کو بھی پسند فرماتا ہے جیسے عزیمت پر عمل کرنے کو پسند فرماتا ہے۔ یعنی دو ہوتے ہیں، یا تو آپ بالکل نچلا درجہ لے لیں یا فل اوپر کا درجہ لے لیں۔ تو اکثر لوگ رخصت پر عمل کرتے ہیں، اس درجے پر عمل نہیں کرتے، اس کو عزیمت کہتے ہیں۔ اب دیکھیں جو اس پر عمل کرتے ہیں وہ ہمیشہ اسی پر کریں، اور بعض اوقات اتنی مشکل ہوتی ہے اور پھر بھی اسی پر عمل کرتے ہیں، اور وہ اس پر عمل کرنا سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ تعالیٰ اس کو بالکل ہی سرے سے پسند نہیں کرتا۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ جیسے اللہ تعالیٰ عزیمت پر عمل کرنے کو پسند کرتا ہے ویسے ہی رخصت پر عمل کرنے کو بھی پسند کرتا ہے، لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ مقام و مرتبہ عزیمت والوں کا ہی زیادہ ہے، جو ہمیشہ یا اکثر اوقات میں عزیمت پر عمل کرتے ہیں۔ یہ نچلے درجے کے لوگ ہیں، لیکن یہ بالکل ایسا نہیں کہ اللہ بالکل ہی اس کی اجازت نہ دیتا ہو، اس کی اجازت ہے۔ یعنی آپ یہ بھی لیں اور یہ بھی لیں، اور درمیانی سطح پر نہیں۔ جب دین کو اس کی زیادہ ضرورت ہے تو اس پر لیں، اور جب دیکھ رہے ہیں کہ یار اب میری صحت ویسی نہیں رہی یا میرا ماحول ایسا نہیں رہا تو پھر آپ رخصت پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اچھا، تو یہ تھی ہماری 7ویں حدیث۔ اب 8ویں حدیث یہ ہے کہ وہ حدیث قدسی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مہربانی کا عالم دیکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اگر میرا بندہ نیکی کا صرف ارادہ کر لے تو ایک نیکی لکھ دینا، اور اگر نیکی کر لے فرشتوں وہ میرا مومن بندہ تو پھر اس کی 10 نیکیاں لکھنا۔ یعنی ارادے پر ایک لکھ دینا، بس ارادہ ہی کیا ذہن میں کہ ہاں کروں گا، ایک لکھ دینا، اور اگر وہ نیکی کر لے تو 10 نیکیاں لکھنا۔ اور برائی کا ارادہ کرے تو اصول کیا تھا پیچھے کہ ایک برائی لکھو، لیکن اللہ نے کہا نہیں، برائی کا ارادہ کرے تو صرف ارادے پر نہیں لکھنا۔ کہا اب پھر آگے اللہ کی رحمت دیکھیں، اور کہا اگر برائی کا جو ارادہ کیا تھا نا وہ برائی نہ کرے تو پھر بھی ایک نیکی لکھ دینا۔ کتنا مہربان ہے ہمارا رب۔ اچھا، 9ویں نمبر پر حدیث ہے، وہ بھی حدیث قدسی ہے۔ حدیث قدسی وہ ہوتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہوتی ہے اور حضور اس کے راوی ہوتے ہیں۔ اچھا، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ابن آدم تو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا، میں تیرے سینے کو غنا سے بھر دوں گا اور تیرا فقر ختم کر دوں گا۔ آج ہم غریبی کے رونے روتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میری عبادت کے لیے وقت نکالو، میں تمہارے فقر کو ختم کر دوں گا، تمہاری محتاجی کو ختم کر دوں گا۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو پھر میں تمہارے ہاتھ مصروفیات سے بھر دوں گا، یعنی صبح کام، شام کام، دن میں کام، تینوں ٹائم کام، اور اتنی مصروفیت کے سر کھجانے کی فرصت نہیں ملے گی۔ کہا اس کے بعد بھی تمہارا فقر نہیں ختم کروں گا، یعنی پھر بھی تمہاری ضرورتیں جو ہیں یا جتنی تمہیں طلب ہے وہ تمہیں نہیں مل سکے گا اور تم زیادہ پریشان ہوگے۔ تو اس لیے عبادت کے لیے وقت نکالیں تو آپ کی پریشانیاں بہت ساری دور ہو جائیں گی، آپ کی ضرورتیں خود ہی پورے ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اچھا، اس کے بعد 10ویں حدیث جو آپ کے لیے سلیکٹ کی ہے وہ یہ ہے، یہ بھی حدیث قدسی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس نے کوئی عمل کیا اور اس میں میرے علاوہ کسی اور کو شریک کیا، یعنی کسی اور کی رضا کے لیے کیا، کسی اور کی پسندیدگی کے لیے عمل کیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اس عمل سے بیزار ہوں۔ اور ایک دوسری حدیث کی کتاب میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر قیامت میں انہیں کہیں گے انہی سے اجر لے لو جن کے لیے کیا تھا۔ اچھا، 11ویں حدیث ہے، بڑی سخت ہے، یہ بطور خاص مذہبی طبقے کے لیے ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آخرت کا عمل دنیا کے لیے کرے گا اسے آخرت میں کچھ نہیں ملے گا۔ ہماری بدقسمتی کہ آج ہم مذہب کو ٹوٹلی دنیا کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو ہمیں دنیا میں تو شاید اس کا بدلہ مل جائے گا لیکن آخرت میں کچھ نہیں ملے گا۔ تو اس وجہ سے ہمیں ہر وقت اپنے دل کی کیفیت پر نظر رکھنی چاہیے کہ ہم یہ دینی کام کر رہے ہیں کس لیے کر رہے ہیں، فقط اس دنیاوی فائدے کے لیے کر رہے ہیں یا اس کے پیچھے کوئی ہمارا دینی جذبہ بھی کار فرما ہے۔ اس کے بعد 12ویں حدیث، تو یہ میں خود یوٹیوب پر بیٹھا ہوں اور جو لوگ یوٹیوب پر بیٹھے ہیں یا سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں یا ویسے ہی بڑے خطیب ہیں
تو وہ یہ چیزیں دیکھیں، دینی طلباء بھی اس کو بڑے غور سے سنیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص شہرت کے لیے عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے مشہور کر دے گا، لیکن آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ اس سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ شہرت ایک بہت مشکل چیز ہے، شہرت کو سنبھال کر رکھنا مفید بھی ہے لیکن نقصان دہ بھی ہے۔ تو صرف شہرت کے لیے نہ کریں، آپ اللہ کی رضا کے لیے کریں، پھر اللہ آپ کو مشہور کر دے یا گمنام رکھے، جیسے بھی رکھے بہتر ہے۔ حدیث میں آتا ہے بہترین آدمی وہی ہے جس کی طرف انگلیوں سے اشارے نہ کیے جائے، کہ یہ کوئی خاص آدمی ہوتا ہے نا تو بتاتے ہیں یہ وہ جا رہا ہے، تو ایسا نہ ہونا یہ زیادہ مفید ہوتا ہے۔ جس کو اللہ تعالیٰ خود مشہور کر دے اس سے کام لے لے، یہ اس کی مرضی، لیکن مشہور ہونے کی خواہش نہیں ہونی چاہیے۔ ایک اور حدیث سناتا ہوں جو صحیح ابن حبان میں نہیں ہے، مشکات میں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو بھوکے بھیڑیے، بھیڑیا کتنا خطرناک ہوتا ہے آپ جانتے ہیں، حضور نے فرمایا دو بھیڑیے ہوں، ایک بھی نہ ہو دو ہوں، پھر دو پہلے کچھ کھا بھی نہ چکے ہوں، بھوکے ہوں، تو وہ کس قدر درندگی ان میں پائی جا رہی ہوگی۔ حضور فرمایا دو بھوکے بیڑیوں کو بکریوں کے ریوڑ پر چھوڑ دو، وہ جتنی تباہی کریں گے یہ کم ہے، اس سے بھی زیادہ دو چیزیں دین کو نقصان پہنچاتی ہیں، ان دو بھوکے بیڑیوں سے بھی زیادہ۔ حضور نے فرمایا ایک مال کی خواہش اور ایک مشہور ہونے کی خواہش، یہ دین تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں، اور بالکل 100% ہم نے ایسا ہوتے دیکھا ہے۔ لوگ پیسے کی وجہ سے اور شہرت کی وجہ سے کیا کر جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اچھا 13 نمبر پر حدیث ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی نیکی کو معمولی نہیں سمجھو، اگر بالفرض کچھ بھی نہیں کر سکتے تمہیں اور کوئی نیکی کرنا نہیں آ رہی تو بس لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، حسن اخلاق سے پیش آؤ، یہ بھی تمہیں ثواب ملتا رہے گا۔ 14 نمبر پہ حدیث ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سی چیزیں زیادہ جنت میں لے کر جائیں گی، یعنی کس کی وجہ سے، کون سے اعمال کی وجہ سے لوگ زیادہ جنت میں داخل ہوں گے؟ تو حضور نے فرمایا خوف خدا، اچھا اخلاق، یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے کثرت سے لوگ جنت میں داخل ہوں گے۔ صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سی چیزیں زیادہ جہنم میں لے کے جائیں گے؟ تو حضور نے پھر دو چیزیں گنوائی، ایک فرمایا منہ اور دوسرا شرمگاہ، یعنی ہم اپنی زبان کی وجہ سے زیادہ جہنم میں جائیں گے اور اپنی شرمگاہ کی وجہ سے زیادہ جہنم میں جائیں گے۔ اچھا یہ 16 نمبر حدیث اب آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھے لوگ بتاؤں کون ہوتے ہیں، ان کی دو خصلتیں بتائی، کہا ایک ان کے اخلاق اچھے ہوں اور لمبی عمر ہو، یعنی لمبی عمر تک اچھے اخلاق اگر ان کے رہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے پاس کتنی نیکیاں ہوں گی، کہ حضور نے فرمایا یہ بہترین مسلمان ہے، بہترین لوگ ہیں۔ 17 نمبر حدیث ہے کہ حضور نے ایک انداز اپنایا اور فرمایا جاننا چاہتے ہو کہ کیسے تمہیں پتہ چلے کہ تم اچھے ہو یا برے ہو؟ ایک صحابی نے سوال کیا تو حضور نے ارشاد فرمایا پتہ ہے کیسے پتہ چلے گا تم اچھے ہو یا برے ہو؟ جب تمہارا پڑوسی کہے نا کہ تم اچھے ہو تو اچھے ہو، اگر تمہارا پڑوسی کہے تم برے ہو تو برے ہو۔ تو اس لیے ہمیں پڑوسیوں سے ایسا سلوک کرنا چاہیے کہ وہ یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں کہ ہاں میرا پڑوسی چاہے مجھ سے الگ سوچ والا ہے لیکن ہے بہت اچھا، اگرچہ اس کی ذات یہ ہے لیکن ہے بہت اچھا، اگرچہ وہ دکھنے میں اچھا نہیں لگتا لیکن اخلاق کے حساب سے بہت اچھا ہے۔ تو یہ آپ کے دشمن بھی کہنے پر مجبور ہو جائیں، آپ کو ایسا اخلاق اپنانا چاہیے، اور ایسا ہی اخلاق ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی تھا، تو ہمیں ان جیسا اخلاق اپنانا چاہیے۔ اچھا ایک اور حدیث جو ہے 18 نمبر حدیث جو آپ کے لیے منتخب کی ہے وہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی رستہ بھول جائے یا رستہ ڈھونڈ رہا ہو، کسی ایسی جگہ پر ہو کہ اسے رستہ پوچھنا پڑ رہا ہو، اگر تم اس کو سیدھا رستہ بتا دیتے ہو تو یہ بھی صدقہ ہے۔ تو یہاں میں اپنے نوجوان دوستوں سے کہوں گا کہ دیکھیں اکثر جب ہم سے کوئی رستہ پوچھتا ہے تو ہم فقط شغل کے لیے اسے غلط راستہ بتا دیتے ہیں، حالانکہ اس نے کتنا ضروری وہاں پہنچنا ہو، ممکن ہے کوئی بیمار پڑا ہو اور اس کا آخری بار چہرہ دیکھنا ہو، یا کسی سے کوئی بہت ضروری بات کرنی ہو، یا خدا جانے اس پر کیا قیامت ٹوٹی ہو، اور ہم اسے غلط شغل کے لیے فقط غلط راستہ بتا دیتے ہیں، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے حقوق اللہ تو تلف ہوں گے کہ ہم نے ایک دینی بات پر عمل نہیں کیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل نہیں کیا، لیکن دوسری طرف یہ ہوگا کہ حقوق العباد تلف ہوں گے۔ قیامت میں آپ اسے کیا جواب دیں گے؟ وہ کہیں گے یا اللہ میں تو ان کو جانتا بھی نہیں تھا، میں تو مسافر تھا اور انہوں نے فقط شغل کے لیے میرے 2 گھنٹے ضائع کرا دیے، اور میں کس قدر
पैदल चल चल के थक गया था और मज़ीद इनकी वजह से थका, या मेरे पेट्रोल गाड़ी या बाइक में पेट्रोल डीजल कम था और मैं इन लोगों की वजह से वो मज़ीद मुझे ख्वारी उठाना पड़ी, तो इसलिए कभी ऐसे नहीं करें। जो रास्ता पूछे उसे सीधा रास्ता बताएं। अगर नहीं पता तो बता दें कि भाई माजरत चाहता हूँ, मुझे नहीं पता, आप किसी और से पूछ लें। लेकिन मुसाफिरों को तंग न करें। हदीस में, दूसरी हदीस में आता है जो इसमें नहीं है, मतलब इसमें होगी, मैंने नहीं इसमें पढ़ी, कि हुजूर ने फरमाया कि 3 लोगों की दुआएं कबूल होती हैं। एक उनमें से है पहला मजलूम, और दूसरा मुसाफिर, और तीसरा वालिद। तो मुसाफिर भी वो है जिसकी दुआ कबूल होती है, तो इसलिए मुसाफिर के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, उसे सीधा रास्ता बताना चाहिए। अच्छा, 19 नंबर हदीस। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, इंसानों के साथ तो नेकियां करने में सवाब है, लेकिन अगर कोई जानवर भटक कर मेरे होश पर आ जाए और मैं उसे किसी बर्तन में निकाल कर पानी पिला दूं तो क्या इस पर भी सवाब मिलेगा? हुजूर ने फरमाया, हाँ, हर तर जिगर जिसका है उस पर सवाब मिलेगा। यानी बिल्ली, कुत्ता, कोई भी जानवर, बकरी, इनको आप पानी पिलाते हैं तो इस पर आपको सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा। 20वीं हदीस बड़ी खास है, और ये मैं अपने नौजवान दोस्तों को कहूँगा कि आप इसका ख्याल रखें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सिर्फ मोमिनों को ही अपना दोस्त बनाओ, मोमिनों की ही सोबत इख्तियार करो, ईमान वालों की नहीं, काफिरों की नहीं करो। और हुजूर ने बताया कि दावतें किनकी करो, और फरमाया तुम्हारा खाना सिर्फ मुत्तकी लोग खाएं। यानी कि जब तुम बतौर ख़ास किसी की दावत करते हो तो नेक लोगों की करो, कि उनकी सोबत जब मुयस्सर आएगी तो उनकी नेकी का रंग तुम पर भी आएगा। और हुजूर ने फरमाया कि सोहबत भी, दोस्ती भी फ़कत मोमिनीन की, ईमान वालों की रखो, इनके ईमान का असर तुम पर आएगा। सोहबत भी असर करती है, और जिसकी बंदा दावत करता है या जिसे तोहफा देता है उसके साथ एक ख़ास ताल्लुक़ बन जाता है तो उसकी दुआ मिल सकती है। और मुत्तकी होने के लिए वो लाजमी नहीं कि वो बहुत बड़े किसी ओहदे पर हो गए, बहुत मशहूर शख्सियत हो। गुमनाम लोग भी होते हैं जिन्हें आप देखें कि यार इनमें नेकी तकवा है, आप उन्हें अच्छा खाना खिलाएं, उनसे दुआएं मिलेंगी। तो ओवरऑल तो हर एक मुसलमान को खाना खिलाना सवाब है, बल्कि खाना खाने के मुतल्लिक उसूल ये है कि अगर आप रिश्तेदारों को खिलाएंगे तो ये सिला रहमी है, गरीबों को खिलाएंगे तो सदका है, दोस्तों को खिलाएंगे तो ज़ियाफ़त है, और ये नेक लोगों को खिलाएंगे तो हदीस पर अमल है। तो ये सारी चीज़ें हर हिसाब से खाना खिलाना अच्छी ही बात है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, उनसे पूछा गया इस्लाम के बेहतरीन अमल कौन से हैं, तो जुर्म 2, एक सलाम करना और दूसरा खाना खिलाना। तो इस हदीस में यह है कि नेक लोगों को खिलाया जाए, मुत्तकियों को खिलाया जाए, तो बिल्कुल इन लोगों को खिलाएं, इनसे आपको दुआएं मिलेंगी, बरकतें मिलेंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।